حاضرین، اس کے بعد تیسری شخصیت اس اجلاس کی جس کا مجھے اور آپ کو انتظار ہے، یقینی طور پر جن کی تقریریں یوٹیوب، فیس بک، واٹس اپ اور سوشل میڈیا پر گردش کرتی رہتی ہے، میری مراد فضیلت الشیخ ثناء اللہ مدنی حفظہ اللہ، جن کا عنوان ہے نوجوانوں میں بگاڑ اسباب و علاج۔ میں شیخ کو اس شعر کے ساتھ دعوت دیتا ہوں کہ عقاب روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، عقاب روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، تو نظر آتی ہے انہیں اپنی منزل آسمانوں میں۔ شیخ آئے اور نوجوانوں میں بگاڑ اسباب و علاج پر خطاب فرمائے۔ شیخ ثناء اللہ مدنی حفظہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ، من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضلل فلا ہادی لہ، واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمدن عبدہ ورسولہ۔ یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء، واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا۔ يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما۔ اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار۔ فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ ربنا آتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ رب زدني علما۔ سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم۔ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ صدر محترم، علماء کرام، بزرگوں، دوستو، ساتھیو اور پیارے بچوں، میں نے سورہ کہف سورہ نمبر 18 کی آیت نمبر 10 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے۔ اس مناسبت سے آج میری تقریر کا عنوان ہے نوجوانوں کا بگاڑ اور اسباب و علاج۔ سامعین کرام، اللہ رب العالمین کا بے انتہا شکر اور احسان ہے کہ ہم اور آپ یہاں جمع ہیں۔ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کی حاضری کو قبول فرما لے، آمین۔ اس کے بعد میں آپ تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے یہاں بلایا۔ اللہ مجھے حق بات کہنے، خود عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ میرا عنوان ہے نوجوانوں کے بارے میں۔ آج کل دیکھ لیجئے، ہمارے کچھ نوجوان بگڑے ہوئے ہیں اور کچھ نوجوان ماشاءاللہ بڑے اچھے ہیں۔ جیسے الحمدللہ میں نے آپ لوگوں کے بارے میں سنا کہ آج جو مجلس یہاں جمی ہوئی ہے آپ کے پرلی میں، بیڑ، مہاراشٹرا، انڈیا کے اندر، نوجوانوں نے سجائی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے مال میں برکت دے، ان کے وقت میں برکت دے اور ان کی محنت کو قبول فرما لے، میزان حسنات میں جگہ دے دے، آمین۔ کچھ نوجوان بگڑے ہوئے ہیں، کچھ نوجوان ماشاءاللہ بڑے اچھے ہیں۔ نوجوان جو بگڑے ہوئے ہیں، چاہے لڑکا بگڑے یا لڑکی بگڑے، لڑکا بگڑے یا لڑکی بگڑے، میں یہ کہتا ہوں کہ ان کو بگاڑا جا رہا ہے، بڑے پیمانے پر بگاڑا جا رہا ہے۔ اب کیسے؟ ایک دو واقعہ پہلے سناؤں گا۔ ایک مرتبہ میں ایک جگہ گیا تو ماشاءاللہ کچھ بچے نماز میں حاضر تھے۔ اس کے کچھ دنوں کے بعد میرے پاس فون آیا کہ مولوی صاحب، جو بچہ آپ کے ساتھ نماز میں حاضر تھا آج وہ بچہ نماز چھوڑ دیا ہے۔ کیوں بھائی؟ اب دیکھیے، موبائل فون کا غلط استعمال، یہ انڈرائڈ فون آ گیا ہے، 50-50 ہزار والا، 1-1 لاکھ والا۔ تو اب غلط استعمال کیسے ہوا کہ میری بیوی نے ضد کیا کہ میرے بیٹے کو فوٹو والا موبائل دے دیجئے۔ اب میں موبائل فون کے خلاف نہیں ہوں، پہلے ایک جملہ بتا دوں، اس پر غور کیجئے گا، پھر یہ واقعہ پورا کرنا ہے۔ بچہ اگر روئے تو روتے ہوئے بچے کو آپ موبائل فون دے دیجئے تو رونا بند، جملے پر غور کیجئے گا۔ بچہ اگر رو رہا ہو تو موبائل فون دے دیجئے تو رونا بند، اور بڑے بچے کے ہاتھ میں دے دیجئے تو رات میں سونا بند۔ جملہ سمجھ میں آیا کہ نہیں؟ اس کے بعد پھر ماں باپ کا ہمیشہ جاگنا بند، پھر ماں باپ جاگتے نہیں۔ چھوٹے بچے کے ہاتھ میں دے دیجئے تو رونا بند،
بڑے بچے کے ہاتھ میں موبائل دے دیجئے تو رات میں سونا بند، اس کے بعد ماں باپ کا زندگی بھر کے لیے جاگنا بند، کہ سونا بند، اب وہ بھی نہیں سوئیں گے بلکہ جاگتے رہیں گے۔ وہ واقعہ یوں ہوا، میری بیوی نے کہا، اس آدمی نے کہا، میری بیوی نے کہا کہ میرے بیٹے کو فوٹو والا موبائل کیوں نہیں دیجیے گا، آپ کو دینا پڑے گا۔ بیچارہ باہر کماتا ہی تھا، آج کل کچھ مائیں بہت ضد کرتی ہیں کہ اچھا بتائیے باہر جو آپ کما رہے ہیں بال بچوں ہی کے لیے کما رہے ہیں، تو ان کو دیجیے گا کہ نہیں دیجیے گا، اور میرا پیارا میرا لاڈلا اگر موبائل فون استعمال ہی کرے گا تو حرج کی بات کیا ہے۔ موبائل فون دے دیا، جب دے دیا تو کیا ہوا، کچھ دنوں کے بعد وہ لڑکا ایک لڑکی کے ساتھ ٹچ میں آ گیا اور ضد پکڑ لیا کہ میں نے شادی اسی سے کرنی، اب نماز روزے سے مطلب نہیں۔ اب صاحب نے مجھے فون کیا کہ مولوی صاحب اب کیا کیا جائے، بیوی کو بہت سمجھاتے تو بیوی بولتی ہے کہ آپ گھر سے نکل جائیے۔ ایک واقعہ اور بھی ہے، اصل میں وہ بیوی کے نام پر ہی گھر تھا، اب یہ بھی ڈر لگا ہوا ہے کہ بیوی کے نام پر اگر گھر کر دیا جائے تو ہم کو بے گھر کر دے گی، تو بیچارے کے ساتھ وہی ہوا۔ موبائل فون کے لیے اگر ضد کیجیے گا تو آپ کو گھر سے جانا پڑے گا، بیچارے اپنا گھر خود چھوڑ کے 20-25 دن باہر رہے۔ تو میرے بھائیو ایسا مت کیجیے گا کہ گھر والی ہی آپ کو بے گھر کر دے۔ تو ہمارے بچے کیوں بگڑتے ہیں، لاڈو پیار میں ان کو بگاڑا جا رہا ہے، بڑے پیمانے پر بگاڑا جا رہا ہے۔ چھوٹے بچے کے ہاتھ میں دے دیے تو رونا بند، بڑے بچے کے ہاتھ میں دے دیے تو رات بھر سونا بند۔ ہمارے بچے بگڑتے کیوں ہیں، یہ فیشن پرست ہیں، نقال بہت ہو گئے ہیں، جیسی نقالی کرتے ہیں یہ۔ چھوٹے چھوٹے بچے سے آپ پوچھئے بیٹا تو کیا بنے گا، ابھی میں پوچھ لیتا ہوں، بیٹا آپ کیا بنو گے، کیا نام ہے بیٹا آپ کا، شونو بتانا بھائی کیا نام ہے، کاہے ناراض ہے بھائی، کیا نام ہے آپ کا، عبد القدیر بھائی، بیٹا آپ بڑے ہو کر ڈاکٹر بنو گے، انجینئر بنو گے، ماسٹر بنو گے، پولیس بنو گے، پولیس بنیں گے، دیکھا آپ نے، مولوی کوئی نہیں بنتا۔ اب دیکھیے اب ایسی بات کرو تو لوگ بولتے ہیں کہ مولوی صاحب آپ ہنساتے ہیں، بھائی نہ میں ہنساتا ہوں نہ میں پھنساتا ہوں، آئینہ دکھاتا ہوں جو سماج میں چل رہا ہے۔ مولوی کون بننا چاہتے ہیں بھائی، چھوٹا بچہ کوئی ہے جو بولے کہ میں مولانا بننا چاہتا ہوں، کوئی ہاتھ نہیں اٹھائیں گے، اس میں پیسہ نہیں ہے، جو نہ کرے بابو بھیا وہ کرے روپیہ، سب سے بڑا ہے پیسہ پیر، نہ بابو نہ بھیا سب سے بڑا روپیہ۔ ہمارے بچے بگڑتے ہیں، کیوں بگڑ رہے ہیں، ان کے ساتھی لوگ اسی ٹائپ کے ہیں، بگاڑا جا رہا ہے۔ ان کے بال رکھنے کے انداز دیکھ لیجئے کیسے ہیں، ایک کھلاڑی ہے آپ لوگ اس کا نام جانتے ہوں گے، کیسے بال کاٹا، یہ چاروں طرف سے کاٹ لیا بیچ میں اٹھا لیا، کتنے ہمارے بچے ایسے ہی کاٹ رہے ہیں بال، کاٹ رہے کہ نہیں کاٹ رہے ہے کہ نہیں۔ او بھائی کون ہے ہمارا ہیرو، صحابہ کرام کو کون ہیرو مان رہے ہیں، یہ سب ہمارے گھر سے تربیت ہو رہی ہے۔ آج کل اشعار بہت چل رہے ہیں کہ بیٹیوں سدھر جاؤ، بیٹے سدھر جاؤ، میں تو پہلے کہتا ہوں ماں باپ پہلے سدھر جاؤ، ماں باپ ہی بگاڑ رہے ہیں۔ تو اولاد کے بگڑنے کے، نوجوانوں کے بگڑنے کے سب سے بڑے ذمہ دار کون ہیں، ماں باپ، سوسائٹی۔ دیکھ جو سامنے نظر آتا اس کی نقالی مار رہے ہیں۔ میرے بھائیو اگر ہم اور آپ نہیں تربیت صحیح کریں گے تو آگے چل کے یہ ہماری اولاد نکل جائے گی۔ آئیے بولوں، بہت زیادہ لاڈو پیار کر رہے ہیں، ایک سچا واقعہ سنا دیتا ہوں۔ ایک بیچارہ فوجی تھا، اپنے ملک کی سرحد کی حفاظت میں لگا ہوا تھا اور گھر پہ پیسہ بھیجتا تھا، اور اکلوتا بیٹا تھا، بیٹا ماں باپ سے ضد کر کے اور خاص طور پہ امی سے ضد کر کے بولا میں بائک خریدوں گا۔ آج دیکھ لیجئے، دیکھا باپ کا پیسہ اور بیٹا نیتا گری کر رہا ہے۔ تو کیا ہوا، بائک خریدا اور بائک خریدنے کے بعد خوب اسپیڈ میں چلا رہا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے ایسے بچوں کو، بائک بہت اسپیڈ میں چلاتے، کیوں بھائی بائک کا ہے اسپیڈ میں آپ چلا رہے ہیں، آپ سمجھائیے، سمجھا سکتے، وہ آپ کو ہی ٹھوک دے گا۔ چلا رہا تھا بھی، دھیرے دھیرے اس کو پینے کی عادت پڑ گئی۔ تو ہمارے نوجوان کیسے بگڑ رہے ہیں، شراب، کباب، شباب، بے بے بے، تینوں میں بے بے بے۔ پہلے ہم لوگ با تھے، اب ہم لوگ بے ہو گئے ہیں، پہلے ہم لوگ با حیا تھے، اب ہم لوگ بے حیا ہوتے جا رہے ہیں۔ ترجمہ صحیح ہوا، ترجمہ صحیح ہوا، بات سمجھ میں آئی میرے بھائی ہو۔ تو ہمارے نوجوانوں کو بگاڑا جا رہا ہے۔ تو مسئلہ کیا ہوا، بہت زیادہ لاڈو پیار،
پینا شروع کر دیا۔ نوجوانوں سے کہتا ہوں، گلاسوں میں جو ڈوبے پھر نہ ابھرے زندگانی میں، گلاسوں میں جو ڈوبے پھر نہ ابھرے زندگانی میں، ہزاروں بہ گئے ان بوتلوں کے بند پانی میں، نہ کر برباد اپنی زندگی بوتل کے دیوانے، وہ کاٹے گا بڑھاپے میں جو بوتا ہے جوانی میں۔ آج جوانی کو برباد کر رہا ہے بڑھاپے میں، کوئی نہیں پوچھے گا، چلتے رہے گی سانس، کوئی نہیں پوچھے گا۔ اس لیے میرے بھائیو، جوانی کی بڑی اہمیت۔ اس کا واقعہ پہلے مکمل کر دوں، شراب بھی پینا شروع کر دیا، اکلوتا بیٹا ہے کیا ہے، فوجی جب ریٹائر ہو کر آیا تو بیٹے کو دیکھا، اچھا میری کمائی کا تو نے کیسا استعمال کیا ہے۔ میرے بھائیو ایک جملہ اور کہہ دیتا ہوں، برا لگے گا، جن کے باپ باہر کمانے کے لیے پردیش گئے ہوئے ہیں ان کی اولاد اور زیادہ بگڑی ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے؟ کیونکہ باپ کا تازن ہے ہی نہیں، باپ کی سرپرستی ہے ہی نہیں، ماں کو کون پوچھتا بھائی؟ ماں کو تو پوچھتے ہیں اور روتے دھوتے، ممی اگر نہیں دے گی تو میں خودکشی کر لوں گا، سوسائڈ کر لوں گا، دیتی کہ نہیں دیتی؟ ہاں بیٹا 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 مت گھبرا، ایسا مت کر بیٹا، ہے کہ نہیں؟ اس کے بعد کیا ہوا، فوجی جب گھر پر آئے تو دیکھا، اچھا میرا بیٹا ایسا ہے۔ فوجی نے تلوار نکالی اور وہ پستول نکالی اور وہ بندوق نکالی اور سیدھا اپنے بیٹے کو داغ دیا، بیٹا بھی مر گیا۔ اب وہ فوجی بیچارہ، پوری لائف اس نے سرحد پر گزاری تھی، اب وہ پوری زندگی کہاں گزارے گا، جیل میں۔ دیکھا، یہ سچا واقعہ سنا رہا ہوں، سچا واقعہ سنا رہا ہوں۔ ہمارے کتنے نوجوان بگڑے ہوئے ہیں، 14 فروری کو کتنے نوجوانوں نے گل کھلائے، اس کو کیا بولتے، ویلنٹائنس ڈے۔ بےچارے بزرگوں کو معلوم بھی نہیں ہوگا یہ سب، لیکن نوجوان لڑکے لڑکیوں کو کس طریقے سے مسئلہ ہوا، پھول پیش کیا گیا، ذرا جھک کے بولے آئی لو یو، ارے شادی کر کے بولتا رہا دن بھر آئی لو یو بولنا کون منع کرتا ہے، شادی کرنے کے بعد بولنے کا کون منع کرتا ہے، اور فالتو دوسرے کی بیٹی کو لے کے گھما رہا ہے، دوسرے کی بہن کو گھما رہا ہے۔ یاد رکھیے گا، اگر کسی ایسی عورت کو ہاتھ بھی لگایا، چھوا بھی، تو حلال نہیں ہے۔ دلیل صحیح الجامع، حدیث نمبر 4045، لَأَن يُطْعَنَ فِي رَاسِ أَحَدِكُمْ بِمِخْيَةٍ مِنْ حَدِيدٍ خَيْرٌ لَهُ مِنْ أَن يَمَسَّ امْرَأَةً فَلَا تَحِلُّ لَهُ، جس نے کسی ایسی عورت کو چھوا جو حلال نہیں ہے، اس کے لیے اچھا تھا، بہتر تھا، ٹھیک تھا کہ وہ اپنے سر میں کیل ٹھونک لیتا۔ قلعہ جانتے ہیں، قلعہ، کیل ٹھونک لیتا۔ کیل کو کیا بولتے بھائی، کیل، کیل ٹھوک لیتا۔ تو ابھی کیل لاتے تو میں ٹھوک کے بتا دیتا، یہ زیادہ بہتر ہے کہ کسی عورت کو چھوئیں، کسی لڑکی کو چھوئیں۔ اب دیکھیے کتنے لوگ چھوئے ہوں گے، چھیڑے بھی ہوں گے، اور کوئی دوسرا اگر چھیڑ دیا تو لوگ اس کو چھوڑے نہیں ہوں گے، شراب، کباب، شباب۔ میرے بھائیو، جوانی کی بڑی اہمیت ہے، یاد رکھیے گا۔ بچپن میں مفت میں پیار محبت لوگوں کی طرف سے ہمیں اور آپ کو ملتی رہتی ہے۔ بچہ جب چھوٹا رہتا تو سب لوگ اس سے پیار کرتے ہیں، جب وہی آدمی جوان ہو جاتا ہے تو محبت کمانی پڑتی ہے، لوگ محبت نہیں دیں گے، اور جب آدمی بوڑھا ہو جاتا ہے تو محبت کی بھیک مانگنی پڑتی ہے کہ بھیا ہم سے محبت کرو۔ اس لیے ذرا جوانی کی اہمیت کو سمجھیے۔ کل قیامت کے دن جوانی کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ سورۃ ترمذی، کتاب صفت القیامہ، کتاب نمبر 35، حدیث نمبر 2516، 2516، لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامہ من عند ربی حتی یسأل عن خمس، عن عمره فیما افنا، وعن شبابه فیما ابلا، وعن ماله من این اکتسبه وفیما انفقه وماذا عمل فیما علم۔ کل قیامت کے دن پانچ چیزوں کے بارے میں جب تک پوچھ نہ لیا جائے، رب کے دربار سے کسی بھی بندے کے پاؤں ہل نہیں سکتے۔ نمبر 1، عمر کے بارے میں، نمبر 2، جوانی کے بارے میں، نمبر 3، مال کے بارے میں، کہاں سے کمایا، اور نمبر 4، کہاں گنوایا، کہاں خرچ کیا، اور آخری سوال، جتنا جانتا تھا اس وقت کتنا عمل کیا۔ اس لیے میرے بھائیو، جوانی کی اہمیت کو سمجھیے۔ آئیے کچھ مثالوں کے ذریعے بتاتا ہوں، ہمارے نوجوان جو بگڑے ہوئے ہیں، ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ذرا پیارے انداز سے سدھار کریں، جیسا کہ سدھار کیا گیا ہے۔ اگر زیادہ سختی کیجیے گا تو گڑبڑی ہو جائے گی، اور پیارے انداز سے سمجھائیے گا تو بات جلدی سمجھ میں آتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز کتنا پیارا ہے۔ صحیح بخاری، کتاب التہجد، کتاب نمبر 19، حدیث نمبر 1122، نعم الرجل عبداللہ لو کان یصلی من اللیل۔ عبداللہ بڑے اچھے آدمی ہیں، کاش کہ رات کی نماز پڑھتے۔
اب دیکھیے کیسے جملہ کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، عبداللہ بڑے اچھے آدمی ہیں، کاش کے رات کی نماز پڑھتے، تو پہلے نوجوانوں کی تعریف کی ہے، آج اپنے کیا کہہ رہے، تو میرا باپ ہے یا میں تیرا باپ ہوں؟ اچھا میرے بال سفید ہو گئے، زیادہ کچھ مت یہ کر، ارے فلانے کے بیٹے کا نام نہیں لینے کا، بہت بگڑا ہوا ہے، جی نہیں، پیارے انداز سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کوئی بات رکھی نوجوانوں کے سامنے تو پہلے تعریف کی۔ آج ہمارے کچھ بزرگ ایسے ہیں جن کی ڈکشنری سے تعریف ڈیلیٹ ہے، یعنی اس کی ڈکشنری میں ہے ہی نہیں، وہ صرف اپنی تعریف چاہتے ہیں۔ کہیں کہیں پر دیکھا لوگوں نے کہا کہ بھائی میرے بارے میں بولیے نا مائک سے کہ میں نے یہ سب کام کیا ہے۔ رے بھائی یہ سب کام آپ لوگوں کے لیے کیے ہیں؟ بھائی یہ سب کام لوگوں کے لیے کیے ہیں کہ اللہ کے لیے کیے ہیں؟ آپ کا نام کہاں آئے گا بھائی؟ نہیں میرا نام اسٹیج سے لیجئے تاکہ مجھے خوشی ہوگی۔ ہاں بھائی حوصلہ افزائی تو ہونی چاہیے لیکن اللہ سے بدلہ لیجئے گا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے؟ حوصلہ افزائی کرتے اور ذرا بتاتے، پھر اس کے بعد کہتے کاش کے رات کی نماز پڑھتے۔ راوی بیان کرتے ہیں کہ اب اس کے بعد عبداللہ نے کبھی تہجد کی نماز نہیں چھوڑی۔ یہ نوجوان ہے، شادی نہیں ہوئی لیکن تہجد کی نماز نہیں چھوڑی۔ آج میں اپنے نوجوانوں سے کہتا ہوں، آج ہماری پوری رات کس پر گزر رہی ہے؟ کمپنی نے سیم دے دیا ہے، پورا فری ہے ہی، سب لوگ اندر لگے ہوئے ہیں، کبھی کبھی لحاف کے نیچے بھی لگے ہوئے ہیں اور پوری پوری رات جاگ رہے ہیں، اور فجر کے وقت جب اذان ہوتی ہے تو سو جاتے ہیں۔ اور کچھ نوجوانوں کی شکایت یہاں تک ملی ہے، کچھ ڈاکٹروں نے کہا کہ مولوی صاحب اب یہ کسی کام کے لائق نہیں بچے ہیں، تو شادی کیسے ہوگی؟ تو شادی ہو ہی نہیں پا رہی۔ یہ میں کچھ سروے بتاتا ہوں، جگہ کا نام نہیں بتاؤں گا، تو یہ سب بھی پریشانی چل رہی ہے۔ تو میں نوجوانوں سے اپیل کرتا ہوں، اپنی جوانی کو برباد نہ کیجئے، کیونکہ یہ قیمتی ہیرا ہے، پھر دوبارہ واپس لوٹ کے نہیں آئے گا، چاہے کچھ بھی کوشش کر لیجئے۔ کہا جاتا ہے لیت الشباب یعود، کاش کہ جوانی لوٹ آتی، تو جوانی کبھی بھی لوٹ کر آتی نہیں ہے، تو برباد مت کیجیے۔ ماں باپ کو بھی چاہیے کہ موبائل فون رات میں جلدی لے لے، بیٹا موبائل فون یہاں رکھ، بیٹی موبائل فون رکھ دو، چلو رات میں جلدی سو جاؤ، 10 بجے سب لوگ سو جانے کا، 11 بجے سو جانے کا۔ کتنے بجے سوتے ہیں بھائی ہم اور آپ؟ آئیں بھائی عشاء کے بعد بات نہیں کرنے کا بھائی، مولوی صاحب بھی بہت لگ رہا ہے، کتنے کیسی بات کر رہے ہیں، کیسی بات کر رہے ہیں، عشاء کے بعد بات چیت بند، سونے کا، سوئیں گے؟ کہا نہیں سوتے بھائی۔ نہیں وہ تو میں بتا رہا ہوں جو سروے چل رہا ہے ابھی۔ پھر بھائی ہو اگر ہم اور آپ خیال نہیں رکھیں گے تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا، بڑی ذمہ داری بنتی ہے۔ آپ غور کرتے چلیں، کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندها رزقا قال یا مریم انا لکی ھذا قالت ھو من عند اللہ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب۔ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 36، کہا کہ جب بھی زکریا علیہ الصلوۃ والسلام مریم کے پاس محراب میں جاتے تو پوچھتے کہ یہ پھل کہاں سے آیا، مریم کہاں سے آیا۔ اسی طریقے سے اگر ہماری بیٹی کوئی چیز لے کر آئے تو پوچھیں یہ بیٹی کہاں سے لے کر آ رہی ہو، کیا کر رہی ہو۔ آج کل ہم اور آپ اپنی بیٹی کو خود ہی بناؤ سنگار کر کے سامنے والے کو دے دیتے ہیں، ہیلو انٹی فون دیجئے نا، لیجئے لیجئے، انٹی بول بول کے گھنٹی مار دیتا۔ اب ایسے مولوی صاحب کہے تو بولے دیکھیے آپ کھول کے بیان کر رہے ہیں، اولاد ہماری بگڑ رہی ہے، ہم نے لے جا کے دے دیا ہے مخلوط تعلیم، کو ایڈوکیشن، کو ایڈوکیشن، مخلوط تعلیم۔ ہماری بیٹی کالج میں پڑھ رہی ہے، اسکول میں پڑھ رہی ہے، جہاں لڑکے لڑکیاں ساتھ میں پڑھتے ہیں۔ آج میں یہاں ذمہ داروں سے بات کر رہا تھا کہ بھائی آپ نے لیڈیز کا انتظام کیوں نہیں کیا، ماشاءاللہ جواب بہت پیارا تھا، مولوی صاحب ایک ہی انٹرنس ہے، کتنا پیارا جواب تھا۔ تو میرا یہ سوال ہے کہ مارکیٹ میں بھی تو لیڈیز اور جینٹس دونوں جاتے ہیں اور دھکا مار کے جاتے ہیں، وہاں بھی ایک ہی انٹرنس ہوتا ہے، تو وہاں کیسے چلے جاتے ہیں؟ وہاں اسلام نہیں ہے؟ لڑکے لڑکیاں ایک ساتھ پڑھ رہے ہیں، وہاں اسلام نہیں ہے؟ یعنی ہماری اور آپ کی سوچ دیکھیے کہ لوگ اسی کو ایشو بناتے ہیں جو صحیح چیز ہے، اور جہاں بنانا چاہیے تھا اس کو لوگ نہیں بناتے۔ اب اس لیے ان بیچاروں کا کیا کہنا کہ اگر ایک ہی ساتھ کچھ مسئلہ ہو جائے، دھکا مکی ہو جائے، آگے پیچھے ہو جائے تو لوگ ایشو بنا لیں گے، اور جہاں جہاں بنانا چاہیے وہاں بناتا ہی نہیں۔ میرے بھائیو ہمارے نوجوان بگڑ رہے ہیں، بیٹیاں بھی بگڑ رہی ہیں، بیٹے بھی بگڑ رہے ہیں، خیال رکھیے گا۔ جو
آیت میں نے پڑھی ہے نا سورہ آل عمران کی آیت نمبر 7، بیٹی یہ کہاں سے آیا، کون لایا، کہاں سے آیا یہ پھل، مریم کہاں سے آیا؟ تو کبھی کبھی بیٹی سے بھی پوچھا کیجئے، بیٹے سے بھی پوچھا کیجئے، کہاں جا رہے ہو، کیا کر رہے ہو؟ بمبئی میں جہاں رہتا ہوں ایک دو جگہ بال کٹانے کے لیے گیا، مولوی صاحب بات مت کیجئے، یہ برقع پہن پہن کے تو ہماری مسلم بہنوں نے ناک کٹوا دی، ماشاءاللہ کیا درد ہے آپ کے سینے میں، سبحان اللہ، میرا تو من کرتا ہے کہ اس لڑکے کو پیٹوں۔ ارے بھیا مت پیٹیے گا ورنہ وہ لوگ سب مل کے آپ کو پیٹ دیں گے، اگر مولوی صاحب کچھ بولیں گے تو مولوی صاحب ہی کو پیٹیں گے۔ تو میرے بھائیو ہم سب کو سوچنا پڑے گا، ذمہ داروں کو سوچنا پڑے گا، ایمان بھی ہاتھ سے نکلتا جا رہا ہے، ہماری بیٹی بھی جا رہی ہے۔ ایک واقعہ سنا دیتا ہوں، سچا واقعہ، ورنہ آپ بولیں گے ارے مولوی صاحب ہم لوگ کہاں بگڑے ہیں، ہمارے بچے کہاں بگڑے ہیں۔ بمبئی کے اندر ایک جگہ ایک پٹھان لڑکی پڑھتی تھی، سچا واقعہ سنا رہا ہوں، راستے میں آتے جاتے اس کو ایک لڑکے کے ساتھ عشق ہو گیا۔ عشق اندھا ہوتا ہے، نہ شکل دیکھے نہ عقل دیکھے، اب جوڑی کیسی لگ جاتی پتہ نہیں۔ شادی ہو گئی، جب شادی ہو گئی تو ایک بچہ بھی پیدا ہوا، پھر بعد میں پتہ چلا کہ وہ لڑکا صحیح نہیں ہے۔ اب وہ بیچاری کام کرنے جاتی اور کما کے لاتی اور اپنے شوہر کا بھی پیٹ پالتی، اپنا بھی پیٹ پالتی، بچوں کا بھی پیٹ پالتی۔ ابھی نومبر 2018 کو اس لڑکی نے خودکشی کر لی، سوسائڈ کر لیا، وہ مر گئی۔ کیسا لگا سننے میں وہ بھائی، کیسا لگا سننے میں؟ میرے بھائیو سوچنا پڑے گا، بگاڑ کہاں سے آیا ہے؟ اور جا کر آپ کورٹ میں دیکھ لیجئے، بہت سارے کیس پڑے ہوئے ہیں شادی کے لیے، جب ان کے ماں باپ سے رابطہ کیا گیا تو بولے اب ہم کیا کریں، ہماری بیٹی بھاگ گئی دوسرے کے ساتھ، کیا کریں، سمجھ گئے، بگاڑا جا رہا ہے۔ آئیے میں نوجوانوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں، کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے؟ کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے؟ وہ کیا گردو تھا جس کا تو ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا، تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں، کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاجے سرے دارا، اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے، پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے۔ کچھ نوجوان ایسے جو مایوس ہو گئے، مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہمت سے کام لیجئے میرے بھائیو، آگے بڑھیے، کوشش کیجئے، اگر ہم اور آپ کوشش کریں گے تو منزل ملے گی۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں، محمد فاتح 22 سال کی عمر میں قسطنطنیہ فتح کر لیتے ہیں، اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ 17 سال کی عمر میں کمانڈر بن جاتے، محمد بن قاسم 16 سال کی عمر میں سندھ کے بادشاہ ہو جاتے۔ میرے بھائیو کہاں سے ہوا، کیسے ہوا؟ آج ہماری عمر میں دیکھ لیجئے، چھوٹے چھوٹے بچے کچھ ہے ہی نہیں، پوری لائف گزر رہی ہے، یوں ہی زندہ ہے، کوئی فائدہ نہیں۔ اپنی زندگی کا مقصد سمجھیے، غور کیجئے، آگے بڑھیے۔ آئیے کچھ مثال دے کے اپنی بات ختم کروں گا۔ نوجوان ہو تو ایسا، کیسا؟ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جیسا۔ سورہ یوسف سورہ نمبر 12 آیت نمبر 23 سے 29 تک پڑھیے۔ کچھ لوگ بولتے ہیں کہ مولوی صاحب اتنا کام کرتا ہوں لیکن کبھی میری تعریف نہیں ہوتی۔ میرے بھائیو جب لوگوں نے نبیوں کو بیچ دیا ہے کوڑی کے بدلے، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو بیچا گیا ہے کوڑی کے بدلے، کوئی اہمیت نہیں ہے، تو ہمارے اور آپ کی کیا اہمیت ہے؟ اس لیے کبھی وہ تعریف کے بھوکے مت رہیے گا، کام اللہ کے لیے کرنا ہے۔ دنیا میں تو لوگ آپ کو گالی ہی دیتے رہیں گے اور مرنے کے بعد بولیں گے ہاں بھائی کوئی آدمی تھا۔ تو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام گھر کے اندر ہیں، شادی بھی نہیں ہوئی ہے، خوبصورت ہے، ان کی امی بھی خوبصورت تھی، جس گھر کے اندر ہیں عزیز مصر کی بیوی نے دوڑایا، وہ بولی وغلقت الابواب وقالت ہی تلق قال معاذ اللہ، دروازوں کو بند کر دیا اور کہا میرے ساتھ غلط کام کیجئے، بولے نا میں ایسا نہیں کر سکتا، میں نہیں کر سکتا۔ وہ آگے آگے بھاگے، یہ پیچھے پیچھے بھاگی، اور کرتا پھاڑ دیا۔ تو جیسے گیٹ تک پہنچے تو عزیز مصر آ گیا، اس کی بیوی بولی آپ کی بیوی کے ساتھ ایسا کیا تو جیل میں کر دیا جائے۔ تو ایک بیچارہ تھا، اگر آپ سچے ہیں، آپ صحیح ہیں، آپ حق پر ہیں، پریشانی ہوگی لیکن جیت اخیر میں آپ کی ہی ہونی۔ اس عورت کی طرف سے کوئی رہا ہوگا دربان وربان، بولے دیکھ لیجیے کرتا کو دیکھ لیتے، آگے سے پھٹا ہوا کہ پیچھے سے؟ تو دیکھا کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا، اس کا مطلب وہ آگے آگے بھاگ رہے تھے، یہ پیچھے پیچھے ٹان رہی تھی، اور کرتا اگر آگے سے پھٹا ہوا تو اس کا مطلب وہ اپنے آپ کو بچا رہی تھی اور پھاڑ دیا کرتے کو۔ تو جب دیکھا گیا تو پیچھے سے پھٹا ہوا، تو کہا اس آدمی نے اے عورت تو غلطی پر ہے،
توبہ استغفار کر لے. اور یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا معاف کر دی. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جیل میں چلے گئے. اللہ اکبر, کبھی کبھی ناحق جیل میں ڈالا جائے گا میرے بھائیو, ہو سکتا اللہ نے ان کو ویسے آزما لیا. تو جب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو لوگ جیل میں ڈال سکتے تو ہم اور آپ کو کوئی بھی ایسا کر سکتا, لیکن اگر غلط کوئی چلا گیا ہے تو گھبرانے کی بات نہیں, یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت تو زندہ ہو جائے گی. جیل کے اندر گئے تو کیا ہوا, ساتھیوں کو سمجھایا, یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار, سورہ یوسف سورہ نمبر 12 آیت نمبر 39. جیل کے ساتھیوں یہ بتلاؤ بہت سارے اللہ بہتر ہے یا ایک اللہ جو زبردست ہے. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جیل میں ہے, اب بادشاہ نے خواب دیکھا, موٹی موٹی گائے کو دبلی دبلی گائے کھا رہی ہے, بادشاہ سلامت رہے ویسے ہی آپ دیکھ رہے ہیں. اچھا وہ آدمی جو چھوٹ کے آ گیا تھا, یوسف نام کے ایک ہیں, ان سے جا کے پوچھتا ہوں, یوسف ایھا صدیق, اے سچے یوسف, میرے بھائیو نوجوانوں کی صفت ہے سچا, اے سچے یوسف چلیے نا بادشاہ کا خواب بتا دیجئے, اس کی تعبیر کیا ہے. کیا ہے, میں جیل سے نہیں نکلوں گا, بادشاہ سلامت سے پوچھ لیجئے کہ ان عورتوں کا کیا ہوا جنہوں نے اپنے ہاتھ کاٹ ڈالے تھے جب کھانے کی دعوت پر آئی تھی. تو بادشاہ نے کیا کیا, ان عورتوں کو بلایا اور کہا یوسف کے بارے میں بتائیے. قالت امراۃ العزیز الان حسس لقنا راودته عن نفسه وانه لمن الصادقین, تو وہی عزیز مصر کی بیوی نے کہا, اس عورت نے کہا یوسف تو بڑے سچے ہیں, میں ہی غلط تھی. تو پتہ یہ چلا جب آپ جیل میں ہیں جب تک پوری صفائی نہ ہو جائے باہر نہ نکلیے گا, اب پوری صفائی ہو جائے گی, کورٹ سے فیصلہ ہو جائے گا, پھر آپ نکلیے, جو زندگی باقی ہے اللہ کے راہ میں لگا دیجئے اور یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو زندہ کر لیجئے. ارے علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ جیل میں گئے ہیں, امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جیل میں گئے ہیں, ان کی زندگی گزری ہے, تو کبھی کبھی ایسا بھی ہو سکتا. تو نوجوانوں کے نام یہ پیغام ہے. ایک دو مثال اور دے کر میں اپنی بات ختم کروں گا. مثالی نوجوان تو وہ ہے, پیغام تو وہ ہے جو سوشل ورکر رہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بہترین سوشل ورکر ہے. سورہ قصص سورہ نمبر 28 آیت نمبر 23-24 سے 28-29 تک پڑھیے, یا 16-17 سے 28-29 تک پڑھیے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام راستے سے گزر رہے, تو ایک ان کے خاندان کا لڑ رہا, ایک دوسرا لڑ رہا. آج کل جب کوئی لڑائی جھگڑا کرتا ہے تو ہم اور آپ سیلفی لیتے ہیں, سیلفی کا دور بہت چلا ہوا ہے, اور کوئی اگر ڈوب رہا ہے تو مائک اس کے منہ میں لے جا کے گھسا کے بولتے ہیں آپ بتائیے ڈوب رہے ہیں تو کیسا لگ رہا ہے, رے بھائی اس کو نکالیے گا تب نہ مائک لگائیے گا منہ میں. آج ایسا چل رہا ہے. تو آج کل عقل مندوں کی کمی نہیں درد مندوں کی کمی ہے. سامنے ایکسیڈنٹ ہوتا ہے ہم اور آپ دیکھتے رہتے سیلفی لیتے رہتے, ایک آدمی کو مار رہی ہے بھیڑ, مار رہی ہے, سب لوگ مل کے مار رہے ہیں اور ہم اور آپ سیلفی نکال رہے ہیں, یا ہم میں سے جو نکالتے. میرے بھائیو درد مند بنیے, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام درد مند ہیں. تو ایک ان کے خاندان کا, ایک فرعون کے خاندان کا لڑ رہا ہے. موسیٰ بچاؤ, موسیٰ بچاؤ, فوقظہ موسیٰ فقضا علیہ, موسیٰ کا گھونسا, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسا گھونسا مارا کہ سامنے والا مر گیا. بھائی ان کی نیت تو تھی نہیں مارنے کی, لیکن اب وہ مر گیا. پھر کہا یہ شیطانوں کی طرف سے. اب اس کے بعد کیا ہوا, پھر دوسرے دن دیکھا کہ وہی آدمی لڑ رہا ایک دوسرے آدمی سے. اچھا اے بھائی کل بھی تو لڑ رہا تھا, آج بھی تو ہی لڑ رہا ہے, تو یہ جو قوم ہے نا یہودی لوگ, یہ تو لڑنے بھرنے والے لوگ ہیں, ہمیشہ لڑائی جھگڑا کرتے ہیں, نبیوں کو قتل کرنے والے لوگ ہیں, تو کیا مسلمانوں کو چھوڑ دیں گے؟ چھوڑیں گے نہیں. پھر وہ لڑائی جھگڑا کر رہا ہے وہی آدمی جو کل لڑ رہا تھا. کہا اچھا کل بھی لڑ رہے تھے آج بھی لڑ رہے ہو. اب وہ ڈر کے مارے بول دیا اتورید و انتقتلنی کما قتلت نفسا بالامس, موسیٰ کل آپ نے ایک کو مار دیا آج میری باری تو نہیں ہے, تو اگل دیا. تو پتہ چل گیا بادشاہ کو اچھا وہ جو کل قتل ہوا تھا وہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے ہوا. تو ایک آدمی نے کہا اے بھائی آپ چلے جائیے شہر چھوڑ کر. تو ہر نیک لوگوں کو اپنا شہر چھوڑنا پڑتا ہے, جیسا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے مصر چھوڑ دیا مدین چلے گئے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ چھوڑ دیا مدینہ چلے گئے. تو نیک آدمی کو اپنا گھر بار چھوڑنا پڑتا ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب مدین پہنچے تو دو لڑکیوں کو دیکھا, یہاں رکیے, دو لڑکیوں کو دیکھا تو کہا قال ما خطبکما قالت لا نسقی حتی یصدر الریاء وابونا شیخ کبیر, آپ دونوں یہاں کیوں کھڑی ہیں؟ تو کہا جب تک پانی نہ پلا دیں یہ چرواہی لوگ ہم لوگ یہیں کھڑی رہیں گے. یا دیکھیں پہلے کی عورتیں کیسی تھیں, ماشاءاللہ پہلے کی خواتین مجبوری میں گھر سے باہر نکلتی تھی, اور آج کل کی کچھ خواتین مجبوری میں گھر کے اندر رہتی ہیں. ارے یہ کیا آپ نے گھر میں پیک کر کے رکھا ہے؟ تو وہ بیچاری کھڑی ہوئی ہے, پہلے کی خواتین جینس کے ساتھ ملتی نہیں تھی, آج دیکھ لیجیے ملاپ ہو رہا ہے, دکم دکی بھی ہو رہی ہے,
وہ سائیڈ میں کھڑی ہے, اور ایک جملہ کہا, وہ ابونا شیخ کبیر, ہمارے ابا بڑے بوڑھے ہیں. اس سے یہ پتا چلا ماں باپ کی خدمت صرف بیٹا نہیں بیٹی بھی کرے گی, اس لیے تو کہا ہے نہیں. پھر آگے کیا کہا, تمشی الاستحیاء, آگے قرآن کے اندر ہے, پانی پلا دیا تو لے کے چلی گئی. تو ایک لڑکی جو ہے وہ آئی اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا میرے ابا بلا رہے ہیں. قالت ان ابی یدعوک لیجزیک اجر ما سقیت لنا, میرے ابا بلا رہے ہیں, اور وہ شرم و حیا کرتی ہوئی آئی. اس سے یہ پتا چلا عورت کا زیور ہے حیا, پردہ زیور حیا ہے, شرم و حیا بچپن سے ڈالیے, بے شرم مت بنائیے. تو وہ آئی اور کہا میرے ابا آپ کو بلا رہے ہیں تاکہ جو پانی پلا دیا ہے اس کا بدلہ دیا جائے. اس سے یہ پتا چلا فری میں کام نہیں کرنا چاہیے. اب میں آپ لوگوں سے پوچھتا ہوں, انجینئر صاحب اگر کوئی نقشہ بنا دے تو پیسہ لیں گے کہ نہیں لیں گے؟ بھائی لیں گے. ڈاکٹر صاحب اگر دوا لکھیں گے تو پیسہ لیں گے کہ نہیں لیں گے؟ امولی صاحب اگر فتوا دیں تو پیسہ لیں گے کہ نہیں لیں گے؟ لیں گے. دیکھیے یہ بول رہے ہیں لیں گے, نہیں لیتے, وہ فری میں کام چلتا. قرآن کی آیت کہتی ہے فری میں کام نہیں کرانے کا. بکری کو پانی پلا دیا, پانی پلانے کا بھی بدلہ دینا ہے, کاہے فری میں کام کریں گے؟ تو گویا کہ پہلے نیک لوگ جو ہے نا بڑا خیال رکھتے تھے, اور آج بھی الحمدللہ خیال رکھتے ہیں. اس کے بعد اس لڑکی نے یہ کہا کہ ابا جان ان کو اپنے گھر پہ رکھ لیجیے, یا اب تستاجر ہو اس کو اپنے گھر پہ رکھ لیجیے. اس سے یہ مسئلہ نکلا کہ ایک مرد اپنے گھر کے اندر آ جائیں گے تو ہم خواتین کو باہر نہیں نکلنا ہے. اس کے بعد شعیب علیہ الصلوۃ والسلام یا شعیب نامی نیک آدمی نے کہا کہ میں اپنی دونوں بیٹیوں میں سے ایک بیٹی کا نکاح آپ سے کرنا چاہتا ہوں. اس سے یہ مسئلہ نکلا پردیسی اگر توحید والا ہے تو اپنی بیٹی اس کو دے سکتے کہ نہیں؟ دے سکتے نا بھائی, دینا چاہیے. لیکن آج کل اپنے یہاں کیا ہو رہا ہے, دان دہیج لینا حرام ہے کہ حلال ہے بھائی؟ حرام. اور ایک لاکھ کمانے والا داماد ڈھونڈنا حلال ہے کہ حرام؟ ایک لاکھ کمانے والا داماد ڈھونڈنا حلال ہے کہ حرام؟ حلال, صحیح کہا آپ نے. سب لوگ بولتے ہیں دینداری دینداری دینداری, اور ڈھونڈتے ہیں کہ کم سے کم داماد جو ہے ایک لاکھ دو لاکھ کمانے والا ہونا چاہیے. تو کیا شعیب نامی نیک آدمی نے ڈھونڈا کہ میرا داماد جو ہے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام لاکھ کمانے والا؟ نہیں, ایماندار ہے, طاقتور ہے, امانت داری سب سے اہم چیز ہے, دینداری میرے بھائیو. پھر آٹھ سال پر معاہدہ طے ہوا, آٹھ سال رہی ہے یا دس سال. اس سے یہ پتا چلا سسرال میں بھی جا کے ساس سسر کی خدمت کر سکتے. آج کل لوگ بولیں دیکھے جورو کا غلام ہو گیا, بیوی کا نوکر ہو گیا, ارے وہاں جا کے سسرال میں بسا ہوا مثالی نوجوان وہ ہے, اپنے ماں باپ کی خدمت کے ساتھ ساتھ ساس سسر کی بھی خدمت کرے. اسے یہ پتا چلا سالہ نہیں رہے ہوں گے تو ادھر کا بھی جو ہے پورا سامان اپنے ہی کو ملے گا. تو اگر ساس سسر کی ذرا خدمت ہو جائے گی تو حرج کیا ہے؟ کوئی حرج ہے بولیے؟ لیکن آج کل لوگ اڑا دیں گے, جورو کا غلام ہو گیا, بیوی کا نوکر ہو گیا. اس لیے میرے بھائیو یہی پیغام ہے, اپنا بھی خیال, باہر بھی خیال, سب کا خیال. اور میں اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں. مثالی نوجوان تو وہ ہے ایمان کا سودا نہیں ہونے دے گا. وہ کہف والے جو غار والے تھے, تین تھے, پانچ تھے, سات تھے, چلے گئے پہاڑ کے اندر چھپے رہے, اور اللہ نے 309 سال کے لیے موت دے دی, پھر زندہ کیا, پھر دوبارہ موت آ گئی. ان لوگوں کی دعا بہت اہم دعا ہے, ایمان کا سودا نہیں کیجئے, مال ختم ہو جائے, سب کچھ ختم ہو جائے, ایمان نہیں لوٹنا چاہیے, یہی پیغام ہے. میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں, پھر آخر میں میں کچھ باتیں بولنا چاہ رہا ہوں. دعا یہ ہے ربنا آتنا من لدنک رحمہ وہیئ لنا من امرنا رشدا. سورہ کہف سورہ نمبر 18 آیت نمبر 10, اے ہمارے رب تو اپنی طرف سے رحمت عطا فرما اور ہمارے معاملے میں آسانی کر دے, آمین. جو پریشان حال ہے ان کی پریشانی کو دور کر دے اے اللہ, جو قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں ان کے لیے کوئی راستہ نکال دے, جن کی لڑکیوں کے رشتے نہیں آ رہے ہیں اللہ کوئی راستہ نکال, جو بیمار ہیں شفا کلی عطا فرما, جن لوگوں نے یہ مجلس سجائی ہے اللہ ان کے میزان حسنات میں جگہ دے دے. اور آپ کو بتا دیں آئی پلس ٹی وی اپنے بھارت دیش میں وہ اسلامی چینل ہے جو فری ٹو ایئر ہے, فری میں دکھایا جا رہا ہے, اور سرکار نے اس کو مانیتا دے رکھی ہے, اور قرآن و حدیث کے پیغام کو پوری دنیا میں وہ عام کر رہا ہے. 2 کروڑ سے زیادہ لوگ, لگ بھگ 3 کروڑ لوگ دیکھ رہے ہیں, اور یہ ہمارے اور آپ کے چندے ہی سے چل رہا ہے, ہمارے اور آپ کے دان سے ہی چل رہا ہے. تو ہم اور آپ دل کھول کر, ہاتھ کھول کر, پھر اسی طریقے سے جیب کھول کے مدد کریں. اللہ ہم سب کے مال میں برکت دے. اور جن بھائیوں کے گھروں میں آئی پلس ٹی وی نہیں ہے,
ऐप के ज़रिए भी आप उसको डाउनलोड कर लीजिए या केबल ऑपरेटर से मिलिए और फिर आप अपने आप को देखिए कि मैं वहाँ प्रोग्राम में बैठा था, कहाँ पर बैठा था, कैसा लग रहा था, तो कितना अच्छा लगेगा। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हम सबको नेक अमल की तौफीक दे। आप तमाम लोग आए, आप तमाम लोगों का शुक्रिया। कुछ बातें मेरी इधर उधर हो गई, उसको छोड़ दीजिएगा। कुरान और हदीस की रोशनी में मैंने जो बातें कही है उसको ले लीजिएगा। अल्लाह हम सबको नेक अमल की तौफीक दे। आमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शुक्रन, जज़ाकल्लाह खैर। अल्हम्दुलिल्लाह, सामईन, हमने सुना कि शेख नौजवानों में बिगाड़ असबाब व इलाज पर वजाहत फरमा रहे थे। यकीनी तौर पर नौजवान किसी भी कौम की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। अगर ये नौजवान सही है तो वो कौम आगे बढ़ती चले जाएगी, कामयाबी की तरफ बढ़ती चले जाएगी। अगर हम तारीख़ का मुताला करते हैं तो पता चलता है कि बड़े बड़े इनकलाबात इन्हीं नौजवानों के ज़रिए से आए हैं। इसलिए नौजवानों से गुजारिश है कि अपनी इस्लाह कर लें। سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك।